أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى
ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبح اسم ربك الأعلى تسبیح کیجئے اپنے عالیشان رب کے نام کی الذی خلق فسوا جس نے پیدا کیا اور درست کیا والذی قدر فہدا جس نے اندازے سے ٹھہرایا اور راہ بتلائی والذی اخرج المرعى جس نے چارہ اگایا فجعله غثاء احوى اور پھر کر دیا اس کو کوڑا کالا سنقرئک فلا تنسى ان قریب ہم پڑھائیں گے آپ کو پھر آپ فراموش نہیں کریں گے الا ما شاء اللہ مگر جو اللہ چاہے انہ یعلم الجہر وما یخفى بے شک وہ جانتا ہے ظاہری بھی اور چھپی ہوئی بھی وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى عنقریب ہم کو آپ کو آسان طریقے کی وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى اور عنقریب ہم آپ کو آسانی کی توفیق دیں گے فَذَكِّرْ إِن نَفَعَتِ الذِّكْرَى پس نصیحت کیجئے جب تک نصیحت نفع پہنچائے سَيَذَّكَّرُ مَنْ يَخْشَى عنقریب نصیحت پکڑے گا وہ جو خوف رکھتا ہو وَيَتَجَنَّبُهَا الْأَشْقَى اور اجتناب کرے گا اس سے وہ جو بدبخت ہے الَّذِي يَصْلَى النَّارَ الْكُبْرَى وہ جو داخل ہوگا بڑی آگ میں ثُمَّ لَا يَمُوتُ فِيهَا وَلَا يَحْيَى پھر نہ مرے گا اس میں اور نہ جیے گا قد افلح من تزکا تحقیق کامیاب ہوا وہ جو پاک ہوا وذکر اسم ربه فصلى اور ذکر کیا اپنے رب کے نام کا اور نماز پڑھتا رہا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا بلکہ تم لوگ ترجیح دیتے ہو دنیا کی زندگی کو والآخرت خیر وابقا اور آخرت بہتر اور باقی رہنے والی ہے ان ھذا لفی الصحف الاولی بے شک یہی کچھ پہلے صحیفوں میں تھا صحف ابراہیم و موسیٰ ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں صدق اللہ العظیم